तुम दोस्तों क्या हाल चाल है जी। ठीक ठाक हो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सब को सेहत तंदरुस्ती अता फरमाए। आप मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामिक चैनल देख रहे हो, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक और शेयर भी करना। इस वीडियो को एंड तक लाजमी सुनना। आज मैं जुमा के मसाइल के मतलब कुछ मालूमात आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। उससे पहले मैं आपको दुरूद पाक की फजीलत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनाता हूँ। नबियों के सुल्तान महबूब रहमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बरकत निशान है, जिसने मुझ पर रोज़े जिमा 200 बार दुरूद पाक पढ़ा, उसके 200 साल के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। दोस्तों कितनी फजीलत है सूरत दुरूद पाक पढ़ने की जुमातुल मुबारक के दिन। अल्लाह पाक हम सब को जुमातुल मुबारक के दिन कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। है आशिकान रसूल, हम कितने खुश नसीब हैं कि अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमें जुमातुल मुबारक की नेमत से सरफराज फरमाया। अफसोस हम न कदरे जुमा शरीफ को भी आम दिनों की तरह गफलत में गुजार देते हैं। हालांकि जुमा यौम ईद है। जुमा सब दिनों का सरदार है। जुमे के रोज़ जहन्नम की आग नहीं सगलाई जाती। जुमे की रात दोज़ख के दरवाजे नहीं खुलते। जुमे को बरोज़े क़यामत दुल्हन की तरह ठाया जाएगा। जुमे के रोज़ मरने वाला खुश नसीब मुसलमान शहीद का रुतबा पाता है और अज़ाब कब्र से महफूज हो जाता है। हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान हनफी रहमतुल्लाह अलैह के फरमान के मुताबिक जुमे को हज हो तो उसका सवाब 70 हज के बराबर है। जुमे की एक नेकी का सवाब 70 गुना है। चूँकि जुमे का शरफ बहुत ज़्यादा है, लिहाजा जुमे के रोज़ गुनाह का अज़ाब भी 70 गुना है। अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। जुमातुल मुबारक के फ़ज़ाइल के तो क्या कहने। अल्लाह पाक ने जुमा के मतलब एक पूरी सूरतुल जुमा नाज़िल फरमाई, जो कि कुरान करीम के 28वें पारे में जगमगा रही है। अल्लाह पाक सूरत जुमा की आयत नंबर 9 में इरशाद फरमाता है, तर्जमा कंज़ुल ईमान, ऐ ईमान वालो, जब नमाज की अज़ान हो जुमे के दिन तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो और ख़रीदो फ़रोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। कितनी फ़जीलत है जुमातुल मुबारक की। अल्लाह पाक हमें हर जुमा अदा करने की तौफीक अता फरमाए। जुमे के मायने क्या हैं। हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान हनफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चूँकि इस दिन में तमाम मखलूक़ात वजूद में इकट्ठी हुई, तकमील खलक इसी दिन हुई, हर आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी इसी दिन जमा हुई, नीज़ इस दिन में लोग जमा होकर नमाज जुमा अदा करते हैं। सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल कितने जुमे अदा फरमाए। हज़रत मुफ्ती अहमद यार खान हनफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 500 जुमा पढ़े हैं, इसलिए कि जुमा बाद हिजरत शुरू हुआ, जिसके बाद 10 साल आपकी ज़ाहरी ज़िंदगी शरीफ रही। इस अरसे में जुमे इतने ही होते हैं। अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने बरत निशान है, जो शख्स 3 जुमे सुस्ती के सवाब छोड़ दे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके दिल पर मोहर कर देगा। अस्तग़फिरुल्लाह। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद रहमत बुनियाद है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते जुमे के दिन अमामा बांधने वालों पर दरूद भेजते हैं। सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। दोस्तों हज़रत हमीद बिन अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह तआला अपने वालिद से रवायत करते हैं, जो शख्स जुमे के दिन अपने नाखून काटता है, अल्लाह पाक उससे बीमारी निकाल कर शिफा दाखिल कर देता है। सुबहान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद रहमत बुनियाद है, जब जुमे का दिन आता है तो मस्जिद के दरवाज़े पर फरिश्ते आने वाले को लिखते हैं, जो पहले है उसको पहले लिखते हैं। जल्दी आने वाला उस शख्स की तरह है जो अल्लाह की राह में एक ऊँट सदका करता है, और उसके बाद आने वाला उस शख्स की तरह है जो एक गाय सदका करता है। उसके बाद उस शख्स की मिसल है जो मेंढक सदका करे, फिर उसकी मिसल जो मुर्गी सदका करे, फिर इसकी मिसल जो अंडा सदका करे। जब इमाम
خطبے کے لیے بیٹھ جاتا ہے تو وہ امان ناموں کو لپیٹ لیتے ہیں اور آ کر خطبہ سنتے ہیں۔ ایک روایت میں مرغی کے بعد چڑیا صدقہ کرنے اور پھر انڈا صدقہ کرنے کا ذکر ہے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ تو حضرت امام ابو محمد بن غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پہلی صدی میں سحری کے وقت اور فجر کے بعد راستے لوگوں سے بھرے ہوئے دیکھے جاتے تھے۔ چراغ لیے ہوئے نماز جمعہ کے لیے جامع مسجد کی طرف جاتے گویا عید کا دن ہو، حتیٰ کہ یعنی نماز جمعہ کے لیے جلدی جانے کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ پس کہا گیا کہ اسلام میں جو پہلی بدعت ظاہر ہوئی وہ جامع مسجد کی طرف جلدی جانا چھوڑنا ہے۔ افسوس، مسلمانوں کو کسی طرح یہودیوں سے حیا نہیں آتی کہ وہ لوگ اپنی عبادت گاہوں کی طرف ہفتے اور اتوار کے دن صبح سویرے جاتے ہیں۔ نیز طلبگار ان دنیا خرید و فروخت حصول نفع دنیاوی کے لیے سویرے سویرے بازاروں کی طرف چل پڑتے ہیں، تو آخرت طلب کرنے والے ان سے مقابلہ کیوں نہیں کرتے؟ جہاں جمعہ پڑھا جاتا ہے اس کو جامع مسجد بولتے ہیں۔ ابن صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کی نماز مسکین کا حج ہے، اور دوسری روایت میں ہے یعنی جمعہ کی نماز غریبوں کا حج ہے۔ جمعے کے لیے جلدی نکلنا حج ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ تمہارے لیے ہر جمعے کے دن میں ایک حج اور ایک عمرہ موجود ہے، لہٰذا جمعے کی نماز کے لیے جلدی نکلنا حج اور جمعے کی نماز کے بعد عصر کی نماز کے لیے انتظار کرنا عمرہ ہے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کا دن تمام دنوں کا سردار ہے، اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ہے، وہ اللہ کے نزدیک عید الاضحیٰ اور عید الفطر سے بڑا ہے۔ اس میں 5 خصوصیات ہیں۔ اللہ نے اس میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اس میں زمین پر انہیں اتارا اور اس میں انہیں وفات دی۔ اس میں ایک سات ایسی ہے کہ بندہ اس وقت جس چیز کا سوال کرے گا وہ اسے دے گا جب تک حرام کا سوال نہ کرے۔ اس دن میں قیامت قائم ہوگی، کوئی مقرب فرشتہ آسمان و زمین اور ہوا پہاڑ دریا ایسا نہیں کہ جمعے کے دن سے ڈرتا نہ ہو۔ جانوروں کا خوف قیامت۔ ایک اور روایت میں ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی جانور ایسا نہیں کہ جمعے کے دن صبح کے وقت آفتاب نکلنے تک قیامت کے ڈر سے چیختا نہ ہو، سوائے آدمی اور جن کے۔ دعا قبول ہوتی ہے۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عنایت نشان ہے، جمعے میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اگر کوئی مسلمان اسے پا کر اس وقت اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ پاک اس کو ضرور دے گا، وہ گھڑی مختصر ہے۔ سبحان اللہ عز و جل، سبحان اللہ عز و جل۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پر سرور ہے، جمعے کے دن جس ساتھ کی خواہش کی جاتی ہے اسے عصر کے بعد سے مغرب آفتاب تک تلاش کرو۔ حضرت علامہ مفتی محمد امجد علی اعظمی حنفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قبولیت دعا کی ساتوں کے بارے میں وہ قول قوی ہے، امام کے خطبے کے لیے بیٹھنے سے ختم نماز تک، جمعے کی پچھلی یعنی آخری سات۔ قبولیت کی گھڑی کون سی؟ حکیم الامت مفتی احمد یار خان حنفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، رات میں روزانہ قبولیت دعا کی سات یعنی گھڑی آتی ہے، مگر دن میں صرف جمعے کے دن، مگر یقیناً طور پر یہ نہیں معلوم ہوا کہ وہ سات کب ہے۔ غالب یہ ہے کہ وہ خطبوں کے درمیان یا مغرب سے کچھ پہلے۔ ایک اور حدیث پاک کے تحت مفتی صاحب فرماتے ہیں، اس سات کے متعلق علماء کے 40 قول ہیں، جس میں 2 قول زیادہ قوی ہیں، ایک دو خطبوں کے درمیان کا، دوسرا آفتاب ڈوبتے وقت کا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ خاتون جنت حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا اس وقت خود حجرے میں بیٹھتی، اپنے خادمہ حفصہ رضی اللہ عنہا کو باہر کھڑی کر دیتی، جب آفتاب ڈوبنے لگتا تو خادمہ آپ کو
خبر دے دیتی، اس کی خبر پر سید اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھاتی۔ بہتر یہ کہ اس ساتھ میں کوئی جامع دعا مانگے، جیسے یہ قرآنی دعا: اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی دے اور آخرت میں بھلائی دے، ہمیں عذاب دوزخ سے بچا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نشان ہے، جمعے کے دن اور رات میں 24 گھنٹے میں کوئی گھنٹہ ایسا نہیں جس میں اللہ جہنم سے 6 لاکھ آزاد نہ کرتا ہو جن پر جہنم واجب ہو گیا تھا۔ تاجدار مدینہ منور سلطان مکہ مکرمہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو روز جمعہ جہاں شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب مرے گا، عذاب قبر سے بچا لیا جائے گا اور قیامت کے دن اس طرح آئے گا کہ جس پر شہیدوں کی ممبر ہو۔ سبحان اللہ عز و جل۔ دوستو، دیکھا آپ لوگوں نے کہ کتنی فضیلت ہے جمعۃ المبارک کی۔ اللہ پاک ہم سب کو جمعۃ المبارک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن اور سنت کے مطابق۔ انشاءاللہ اس کا پارٹ 2 بھی میں انشاءاللہ وہ بھی اپلوڈ کروں گا۔ یہ میرا فرسٹ پارٹ ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دوستو، اس میں کوئی غلطی یا مسٹیک مجھ سے ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور 5 ٹائم نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اللہ حافظ۔